बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की ऑनलाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं ऑनलाइन हेडलाइंस की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल को तस्लीम कर लिया। खलीजी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान तारीखी समझौता तय पा गया, जिसके तहत दोनों मुल्कों के ताल्लुकात नॉर्मल हो जाएंगे। इस मामले में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अहम किरदार अदा किया। जुमेरात को होने वाले मुआहदे के तहत इसराइल ने कहा है कि वो मकबूजा बैतुल मक़दस के मगरबी किनारे पर इन इलाकों से दस्तबरदार हो जाएगा जिन पर वो कब्जा करना चाहता था। व्हाइट हाउस हकाम का कहना है कि ये डील मुत्तहिदा अरब अमारात, इसराइल और अमेरिका के दरमियान तवील अरसे तक जारी रहने वाले मुज़ाकरात के नतीजे में हुई है। भारत 500 राफेल तैयारे भी खरीद ले तो हम तैयार हैं। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि भारत असला की तोड़ में रहने वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल है। वो 500 राफेल तैयारे भी खरीद ले तो हम तैयार हैं। तफसीलात के मुताबिक पाक फौज के ताल्लुकात आमा के अदारे ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने एक सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि 5 राफेल तैयारे जिस तरह सफर करके फ्रांस से हिंदुस्तान पहुंचे हैं वो दिखाते हैं कि इनकी इनसिक्योरिटी का लेवल क्या है। हमें अपनी इस्तिताअत पर किसी किस्म का शक नहीं और हम ये साबित भी कर चुके हैं, जबकि राफेल तैयारों के आने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा किस दिन सऊदी अरब जा रहे हैं, अहम खबर सामने आ गई। पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जवेद बाजवा इतवार के रोज सऊदी अरब के दौरे पर जा रहे हैं, जो कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी तवज्जो का मरकज बना हुआ है। तफसीलात के मुताबिक DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने गैर मुल्की खबरसां अदारे को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा का दौरा पहले से ही तयशुदा है और आर्मी चीफ का दौरा अस्करी मामलात से मुतल्लिक है। लबनानी पार्लियामेंट ने इमरजेंसी नाफज करके फौज को वसी इख्तियारात दे दिए। लबनान की पार्लियामेंट ने मुल्क में हंगामी हालात के नफाज और फौज के लिए वसी इख्तियारात की मंजूरी दे दी है। आलमी खबरसां अदारे के मुताबिक जुमेरात को पार्लियामेंट ने बैरूत में होने वाले क़यामत के धमाकों के बाद, मुल्क में फूटने वाले मुजाहरों के बाद पैदा होने वाले गैर मामूली हालात में मुल्क में हंगामी हालात के नफाज और फौज के लिए वसी इंतजामी इख्तियारात की मंजूरी दे दी। मोदी के साथ तकरीब में शरीक पंडित का कोरोना वायरस मस्बत आ गया। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तकरीब में शिरकत हिंदू पंडित का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। भारतीय खबरसां एजेंसी के मुताबिक मोदी और पंडित गोपाल दास राम मंदिर का संगे बुनियाद रखने की तकरीब में स्टेज पर मौजूद थे। तकरीब में नरेंद्र मोदी और पंडित दास काफी देर तक साथ खड़े रहे थे। पाकिस्तान ने तजारत के लिए चमन बॉर्डर खोल दिया। सख्त सिक्योरिटी के साथ पाकिस्तान ने अफगान ट्रांजिट ट्रेड और दीगर तजारती सरगर्मियों के लिए अफगानिस्तान के साथ चमन में मौजूद सरहदी गुजरगाह खोल दी। सरहदी इलाके पर होने वाले एक आला सतह के इजलास में सरहद खोलने का फैसला किया गया है। वफाकी वजीर तलीम शफकत महमूद ने कहा है कि अगर कोई स्कूल या मदरसा 15 अगस्त को खुला तो बंद कर देंगे। O लेवल और A लेवल के पाकिस्तानी तलबा के साथ ग्रेडिंग में नाइंसाफी हुई है। कैम्ब्रिज और ब्रिटिश हाई कमीशन से पाकिस्तानी तलबा को इंसाफ देने के लिए कहा गया। अगले अप्रैल से पाकिस्तान में पहली से 5वीं जमात तक यकसा तलीमी निसाब होगा। इंसाफ आइन और कुरान और सुन्नत के असूलों के मुताबिक है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने बैरून मुल्क मुकीम मकीनों की वापसी के लिए पेशगी मंजूरी की शर्त खत्म कर दी। मुत्तहिदा अरब अमारात की कौमी एमरजेंसी क्राइसिस और डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए आयद करदा पाबंदियों में मजीद नरमी कर दी है और बैरून मुल्क मकीम UAE के मकीनों को वापसी के लिए अब हकाम से पेशगी मंजूरी लेने की कोई जरूरत नहीं होगी। अरब अमारात और इसराइल में मुआहदे, अक़वाम मुत्तहिदा का रद्द अमल भी सामने आ गया।
اقوام متحدہ نے عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان امریکہ کی کوششوں سے طے پانے والے امن معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ مشرق وسطی کے خطے میں امن و سلامتی کو فروغ دینے والے کسی بھی اقدام کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے علاوہ 2 اور اسلامی ممالک جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کر رکھا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے ساتھ باہمی تعلقات کا امن معاہدہ کر لیا۔ اس سے قبل متحدہ عرب امارات کے علاوہ 2 ممالک کے اسرائیل سے تعلقات قائم ہیں۔ ان ممالک میں مصر اور اردن شامل ہیں۔ انہوں نے بھی اسرائیل سے معاہدہ کر رکھا ہے۔ واضح رہے کہ ترکی اور اہم یورپی ملک کے درمیان تعلقات شدید کشیدہ، دونوں ملکوں کی فوجیں ہنگامی طور پر ہائی الرٹ۔ ترکی نے اپنی فوج کو ہنگامی طور پر الرٹ کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق ترکی کی جانب سے بحیرہ روم میں توانائی کے ذخائر کی تلاش کی وجہ سے خطے میں کشیدگی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اس معاملے پر ترکی اور یونان نے کشیدگی میں اضافے کے بعد فوری اپنی فوجوں کو ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ ترکی کی بحریہ ہائی الرٹ پر ہے اور سمندری حدود میں مسلسل گشت جاری رکھے ہوئے ہے۔ شاہد خان افریدی نے گھر کی چھت پر کشمیر، فلسطین اور ترکی کے پرچم لہرا دیے۔ پاکستان کی جشن آزادی کے موقع پر قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد خان افریدی نے اپنے گھر کی چھت پر آزاد کشمیر، ترکی اور فلسطین سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کے ملک کے جھنڈے لگا دیے۔ ٹک ٹاک اور دیگر ایپس بند کرنے کے لیے 15 ستمبر کی ڈیڈ لائن۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ٹک ٹاک اور دیگر چینی ایپلیکیشن بند کرنے کے لیے 15 ستمبر کی ڈیڈ لائن ہے۔ لوگ کہتے ہیں چین اور روس انتخابات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ اوباما نے انتخابات کی شفافیت کے لیے کچھ نہیں کیا۔ سعودی حکومت کا تارکین وطن کے لیے اہم اعلان۔ سعودی حکومت نے واضح اعلان کیا ہے کہ سوشل میڈیا پر سیاحوں اور مقیم غیر ملکیوں کو اجازت نامے جاری کیے جانے سے متعلق افواہوں پر یقین نہ کیا جائے۔ اس حوالے سے بہت جلد ہدایت جاری کر دی جائے گی۔ پاک فضائیہ مادر وطن کی خود مختاری اور درپیش ہر خطرے سے نمٹنے کو تیار ہے۔ ایئر چیف مارشل نے بڑا اعلان کر دیا۔ سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان کا کہنا ہے کہ پاک فضائیہ مادر وطن کی خود مختاری کو درپیش ہر خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار ہے اور دشمن کی جانب سے اسلحہ اکٹھا کرنے سے محروب نہیں ہے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات نے سندھ بھر میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کراچی میں ایک بار پھر بادل برسنے کو تیار اور محکمہ موسمیات کے جمعے سے اتوار کے دوران کراچی سمیت صوبے بھر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارشوں کی پیشگوئی کر دی گئی۔ حریت رہنما سید علی گیلانی کے لیے سب سے بڑا سول ایوارڈ نشان پاکستان۔ مولانا طارق جمیل سمیت مختلف شعبۂ زندگی میں نمایاں خدمات انجام دینے والی 184 شخصیات کے لیے سول ایوارڈ کا اعلان۔ حکومت پاکستان نے حریت رہنما سید علی گیلانی کو ملک کا سب سے بڑا سول ایوارڈ نشان پاکستان دیا ہے۔ سول ایوارڈ کی تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں ہوئی۔ متحدہ عرب امارات کے بعد ایک اور عرب ملک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال ہونے کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد اور مشیر وائٹ ہاؤس نے متحدہ عرب امارات کے بعد ایک اور عرب ملک کے اسرائیل سے تعلقات قائم ہونے کا امکان ظاہر کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قوی امکان ہے 3 ماہ میں ایک اور عرب ملک اسرائیل سے تعلقات قائم کر لے گا اور یقین ہے دیگر ممالک بھی اس قطار میں ہیں۔ سعودی عرب کی ایران پر اسلحہ پر پابندی میں توسیع کی حمایت۔ سعودی عرب نے ایران پر اسلحہ کے حصول پر پابندی میں توسیع کی حمایت کی ہے۔ اقوام متحدہ میں سعودی عرب کے سفیر نے کہا ہے کہ عالمی برادری کو ایران پر اسلحہ کی خرید و فروخت پر عائد کردہ پابندیوں میں توسیع پر عمل درآمد کرنا ہوگا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق جنیوا میں ایک کانفرنس سے خطاب میں انہوں نے کہا ہے کہ ایران خطے عسکریت پسندوں کو اسلحہ فراہم کر کے علاقائی سطح پر عدم استحکام پیدا کرنا چاہتا ہے۔
متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین معاہدے پر ترکی بھی میدان میں آ گیا۔ ترکی نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان معاہدے کی مذمت کر دی۔ ترک صدارتی ترجمان نے کہا ہے کہ تاریخ یو اے ای کو معاہدے پر کبھی معاف نہیں کرے گی۔ تاریخ فلسطینی عوام کے ساتھ دھوکہ کرنے والوں کو شکستہ ہاتھ دیکھے گی۔ تاریخ فلسطینی قوم اور ان کی جدوجہد کو دھوکہ دینے والوں کو ضرور یاد رکھے گی۔ اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان سفارتی تعلقات غیر قانونی اور خطرناک ہیں۔ سعودی عرب پر حوثیوں کے میزائل اور ڈرون حملے ناکام۔ عرب اتحاد برائے یمن کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے کہا ہے کہ مشترکہ اتحادی فوج نے خمیس مشیط پر حوثیوں کے 2 بیلسٹک میزائل اور 1 بارود بردار ڈرون کا حملہ ناکام بنا دیا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔